نیند میں گھبراہٹ یا وحشت کے وقت کی دعا اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضروا میں اللہ کے مکمل کلمات کے ذریعے سے پناہ مانگتا ہوں اس کی ناراضی اور اس کی سزا اور اس کے بندوں کے شر اور شیطان کے وسوسہ ڈالنے گناہوں پر ابھارنے اور اکسانے سے اور اس بات سے کہ وہ شیطان میرے پاس آئیں اور مجھے بہکائیں